اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذان کے بعد جو دعا مانگی جاتی ہے، آج ہم اپنے دوستوں کے ساتھ وہ پیاری سی دعا شیئر کریں گے۔ حدیث شریف کے مطابق اذان کے بعد درود شریف پڑھنا، پھر مندرجہ ذیل دعا کا پڑھنا، شفاعت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصول کا قومی سبب ہے۔ آئیے دعا پڑھتے ہیں۔ اللهم رب هذه الدعوات التامات والصلاه القائمات آت محمد الوسيلة والفضيلة ودرجات الرفيعات وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ اے اللہ، اے اس دعوت کامل اور اس کے کھڑے ہونے والی نماز کے رب، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور بلند درجہ عطا فرما اور ان کو مقام محمود پر پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، اور ہم کو قیامت کے دن ان کی شفاعت سے بہرہ مند فرما، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو، پیاری دعا کو اپنے دوستوں، بھائیوں، رشتہ داروں اور والدین کے ساتھ شیئر کریں۔